नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम। पीरे कामिल चैनल एक और नई खास वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मजीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। आज जो वजीफा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो बहुत ही पावरफुल वजीफा हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ पावरफुल वजीफा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इसके करने वाले को इसकी अमल की तासीर जरूर नजर आती है और चंद ही दिनों में नजर आती है। कि जो है वो रिवायत में आपसे जिक्र कर दूं कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहाबी हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत सी परेशानियां हैं, कर्जों ने जकड़ लिया है, अपने भी बेगाने हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अमल करो और फिर परेशानी अपनी आकर मुझे बतलाना। जब तुम घर में दाखिल हो तो ये अल्फाज अदा कर दिया करो, चाहे कोई घर में हो या ना हो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर एक मर्तबा दुरूद शरीफ और एक मर्तबा सूरह इखलास पढ़ लिया करो। इन्होंने ये अमल किया। कुछ अरसा बाद आकर बतलाया कि तमाम परेशानियां दूर हो गई, तमाम कर्जे खत्म हो गए। पड़ोसियों को देता हूँ तो खत्म नहीं होता। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस अमल की यही तासीर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मज़कूर ये अमल जो कि रिवायत से साबित शुदा है, हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबी को बताया, उन्होंने किया और इसका असर जो है वो ये जाहिर हुआ कि उनकी तमाम परेशानियां हल हुई, कर्जे उनके खत्म हो गए। इतना अल्लाह ने रिज़्क़ अता फरमाया कि पड़ोसी भी उससे मुस्तफीद होते थे, पड़ोसियों को भी वो अता करते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अमाल की ऐसी ही तासीर हुआ करती है, ऐसे ही उसकी जो है वो अमल हुआ करते हैं, उससे हासिल होने वाले नतीजे ऐसे ही हुआ करते हैं। बस क्या है कि हमें उसको यकीन के साथ करना है, जैसे कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। वजीफा जो है वो निहायत आसान है, इंतहाई खूबसूरत वजीफा जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन सहाबी को बताया। परेशानियों में अगर आप घिरे हुए हैं, इंसान की जिंदगी के मामूलात में परेशानियों के अलावा जो है उसकी जिंदगी की ख्वाहिश होती है कि उसको अल्लाह ताला बेशुमार रिज़्क़ अता फरमाए। कर्जों से निजात होकर, कर्जे हैं आप पर तो अल्लाह कर्जों से निजात अता फरमाए। और जब इंसान पर परेशानियां आती हैं, ऐसे हालात आते हैं तो अपने बेगाने हो जाते हैं। ये अक्सर देखने में आता है कि अपने जो हैं वो बेगाने हो जाते हैं, क्योंकि आंखें फेर लेते हैं, आपके मुश्किल हालात में आपके काम नहीं आते। तो बजाय किसी और के हाथों की तरफ देखने के हमें चाहिए कि हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए इस अमल को अपने अमल में ले आए। जैसे ही आप इसको अमल में लाएंगे तो इंशाअल्लाह, जैसे कि इन सहाबी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया कि तमाम मसले हल हो गए हैं, कर्जे अदा हो गए हैं, इतना दिया अल्लाह ताला ने कि पड़ोसियों को भी देता हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल को अपने मामूलात में लाइए कि करना क्या है, इंतहाई आसान है। घर में दाखिल होते वक्त, जब भी दाखिल हो, चाहे घर में कोई हो या ना हो, बुलंद आवाज से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू कह दीजिए। उसके बाद एक मर्तबा दुरूद शरीफ, दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें तो और भी ज्यादा बेहतर है, क्योंकि सब दुरूदों से बेहतर जो है वो दुरूद इब्राहिमी है। और उसके बाद एक मर्तबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद पढ़ लीजिए। इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत आप कुछ ही दिनों में देखेंगे। जैसे कि इन सहाबी ने फरमाया, अल्लाह ताला बेशुमार आप पर इनामात फरमाएंगे, आपकी परेशानियों को दूर करेंगे और आपके कर्जों को अदा करेंगे और बेशुमार रिज्क आपको अता करेंगे। लेकिन एक और बात मैं आपसे जिक्र करूं कि इस अमाल को, जो भी मैं आपसे जिक्र करती हूँ, जो कि मसनून अमाल हों या कि पुरानी अमाल हों, जो भी हों, उनको इंतहाई यकीन के साथ कीजिए। इंशाअल्लाह ताला इसको करने से मेरे मसले हल होंगे, अल्लाह ताला मेरे मसले हल करेंगे। और यकीन जो है वो शर्त अव्वल होती है। अल्लाह ताला को यकीन से करने वाले का अमल जो है वो इंतहाई पसंद होता है, अल्लाह ताला फौरन से उसके मसले हल कर देते हैं। इन तमाम वज़ाइफ में भी आपको जो है वो यकीन के साथ करना पड़ेगा इन अमाल को, तो इंशाल्लाह आपके मसले जो हैं वो हल हो जाएंगे। क्योंकि इसकी मिसाल एक हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर का एक वाक़या है, जिसमें हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सामने एक औरत का गुजर हुआ जिसकी टांग में बहुत ज्यादा दर्द था।
تو وہ ایک اسی طرح سے کسی قبر پر گئی، جب اس نے وہاں جا کر بیٹھ کر دعا مانگی تو اس کی ٹانگ کا درد صحیح ہو گیا۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے ساتھ یہ معاملہ شیطان کی طرف سے تھا، کہ اس کی ٹانگ کے ساتھ شیطان چمٹا ہوا تھا۔ جیسے ہی یہ اس قبر پر گئی ہے، اس نے وہاں بیٹھ کر دعا مانگی، شیطان نے اس کو شرک میں مبتلا کیا اور وہ اس کی ٹانگ سے ہٹ گیا۔ اس کا ارادہ تھا اس کو شرک میں مبتلا کرنا۔ اسی طرح سے شیطان انسان کی زندگی میں پریشانیاں اور کچھ چیزیں اس طرح، کیونکہ اس کا کام ہی یہی ہے کہ انسان کو اللہ سے دور کرنے کا اس نے وعدہ کیا ہوا ہے۔ جب اللہ نے اس کو نکالا عرش سے، اللہ نے اس کو کہا کہ جا مردود تو یہاں سے نکل، تو تب سے اس نے کہا کہ تیرے نیک بندوں کو بھڑکاؤں گا حتیٰ کہ ان کو جہنم تک لے جاؤں گا۔ تو یہ اس نے تب سے عہد کیا ہوا ہے۔ تو وہ انسان کی زندگی میں ایسے حالات، ایسی چیزیں ایسی پیدا کرتا ہے کہ وہ اللہ سے کسی طریقے سے دور ہو جائے۔ تو ہم نے اس شیطان کی سازش کو ناکام بنانا ہے۔ اس طرح سے کوئی بھی مشکل حالات آئیں، کوئی بھی مشکل وقت پیش آئے آپ پر، لیکن آپ نے کیا کرنا ہے؟ صرف اور صرف اللہ سے جڑنا ہے۔ ایسے شرک اور ایسی چیزوں سے کوشش کرنی ہے کہ ہم دور رہیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اس میں کامیاب رہیے، اللہ کے بتائے ہوئے، اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے اعمال کی طرف آئیے اور ان وظائف کو اپنی زندگی میں لائیے جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے ہیں۔ مسنون اعمال ہمیشہ میں آپ کے خدمت میں لے کر حاضر ہوتی ہوں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ ایسے عمل ہی آپ کے پاس جو ہیں وہ پہنچیں جو کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہوں، جن کا تعلق قرآن کریم سے ہو، اور الحمدللہ میں اس میں کامیاب رہی۔ اور آپ کو پسند بھی آتے ہیں یہ وظائف، اور آپ الحمدللہ کمنٹس میں بھی دیکھنے میں ملتا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہے وہ اس کا وظائف کا جو انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ تو میں ڈھونڈ کر لاتی ہوں وظائف، مسنون اعمال ہوتے ہیں، اور کوشش ہوتی ہے کہ ہمیشہ آپ کی خدمت میں ایسے ہی اعمال لے کر آؤں جو کہ آپ تک پہنچانے پہ میرے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں، اور میں ان لوگوں میں شامل ہو جاؤں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کو آگے پہنچانے والے ہوں۔ تو آپ بھی اس کار خیر میں حصے دار بنیے، ان وظائف کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کر دیجئے تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو آگے پہنچانے والے بنے، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلغوا انی ولو آیہ، پہنچاؤ مجھ سے خواہ وہ ایک آیت ہی کیوں نہ ہو۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کو آگے پہنچانے والے بنیے، کار خیر میں حصہ لیجئے، اور اس کو زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کر دیجئے تاکہ مزید لوگ مسنون اعمال کی طرف آئیں اور اوروں کے دروں کو چھوڑیں، اللہ سے ڈائریکٹ ان کا تعلق قائم ہو جائے۔ ہم زیادہ تر پریشان ہوتے ہیں، ہمارے حالات اچھے نہیں ہیں، پریشانیوں میں گھرے ہوئے ہیں۔ جب شیطان ہمیں ان اعمال میں، ان چکروں میں جب ڈالتا ہے تو ہمیں غیروں کے دروں پر لا کر کھڑا کر دیتا ہے، جو کہ شرک ہوتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ سے رابطہ قائم کریں، اللہ سے جڑیں، ایسے اعمال جو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے، اسی لیے بتائے تاکہ ہمیں اوروں کے پاس جانے کی ضرورت نہ پڑے۔ وہ بابے، وہ فقیر ہم سے پیسے بھی لیتے ہیں اور ہمارے کام بھی جو ہے وہ بس ایسے ہی مناسب طریقے سے ہوتے ہیں، کیونکہ شیطان نے ہمیں اس میں مبتلا کیا ہوتا ہے، ہمارے حالات کو شیطان خراب کرنے والا ہوتا ہے۔ تو جب ہم ان کے دروں پر جاتے ہیں تو شیطان ان حالات کو تھوڑا سا ہمیں شرک کی طرف لے جانے کے لیے کم تو کر دیتا ہے، اپنی پریشانیاں جو ہے وہ ہم سے تھوڑی سی جو ہے وہ ہمیں پریشانیوں میں جو مبتلا کیا ہوتا ہے کم تو کرتا ہے، لیکن ہم شرک کے در پر جا کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے آپ کو ان برے اعمال سے بچائیے اور اللہ کے قریب ہوئیے، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمارے لیے اعمال چھوڑے ہیں ان کو اپنی زندگی میں لائیے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ میں امید کرتی ہوں جب ان اعمال کو آپ اپنی زندگی میں لائیں گے تو آپ کو کبھی بھی زندگی میں کوئی پریشانی پیش نہیں آئے گی، کیونکہ اللہ تعالیٰ انسان کو آزماتے ہیں کہ کون، زندگی تو ہے ہی آزمائش کے لیے، اللہ تعالیٰ نے دیکھنے کے لیے بھیجا ہے کہ کون اچھے اعمال کرتا ہے، کون برے اعمال کرتا ہے۔ تو حالات ہم پر جب آتے ہیں تو ہم اصل میں آزمائش میں ہوتے ہیں، ہمیں اللہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہم برے حالات میں کون سے در پہ جاتے ہیں، اللہ سے رجوع کرتے ہیں یا ان شیاطین کے دروں پر جاتے ہیں، ان سے رجوعات کرتے ہیں۔ تو اپنی ان آزمائش میں اللہ سے رجوع کر کے اپنی آزمائش میں، اپنے امتحان میں پاس ہوئیے، اور اللہ سے ڈائریکٹ رجوع کر کے اللہ سے مدد حاصل کریے۔ ایک تو امتحان میں پاس ہوں گے، دوسرا حالات اچھے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں تاکہ مزید لوگ جو ہیں اس سے مستفید ہو سکیں اور اس سے
اچھی طریقے سے جو ہے وہ اس عمل کو اپنی زندگی میں لائیں، اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو اور میرے لیے بھی صدقہ جاریہ ہو۔ اس وظیفہ کے حوالے سے کوئی سوال ہے تو آپ مجھے کمنٹ میں لکھ دیں، اور مزید وظائف اگر آپ چاہتے ہیں یا آپ کی زندگی میں کوئی مسئلے مسائل ہیں تو وہ بھی آپ مجھے بتائیں، انشاءاللہ اس کے مطابق مصنون عمل لے کر حاضر ہوں گی۔ اسی کے ساتھ اجازت ہے، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔